بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتی ہوں کہ ویورز آپ سب خوش اور خیریت سے ہوں گے. تو ویورز اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش اور خیریت سے رکھے. تو ویورز آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بہت ہی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے ڈفرینٹ کلر ڈفرینٹ ڈیزائنس میں لیدر میں لانگ شوز جو کہ بہت ہی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے. تو ویورز امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو ویورز اسے لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ ویورز آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. تو انشاءاللہ ویورز ہم آپ کے لیے مزید ایسی ہی خوبصورت سی اور ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے تاکہ آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویورز اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند ہے تو اپنے فرینڈس ریلیٹیو اور نیبرز اسے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی ہماری خوبصورت سی اور ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری خوبصورت سے ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویورز آپ کو ہمارے چینل پہ ہر ایک ٹائپ کی خوبصورت سے ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں. ڈفرینٹ اسٹف میں ڈفرینٹ ڈیزائنس میں خوبصورت سے ڈریسز دکھائے جاتے ہیں, ڈفرینٹ جولری دکھائی جاتی ہے, گولڈ میں, جیمسٹون میں, پرل میں, ڈائمنڈ وغیرہ میں, ڈفرینٹ ٹائپ کے شوز دکھائے جاتے ہیں, لانگ شوز, ہائی ہیلز اور سینڈلز وغیرہ, اور ڈفرینٹ ٹائپ کے ہینڈ بیگز وغیرہ. تو اگر آپ مزید ایسی خوبصورت سے ڈیسنٹ سی فیشن سے ریلیٹیڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. تو ویورز جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں لیدر میں لانگ شوز جو کہ بہت ہی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے ڈفرینٹ کلر ڈفرینٹ ڈیزائنس میں. تو ویورز امید کرتے ہیں کہ آپ پر بہت ہی سوٹ کریں گے. تو ویورز انہیں ٹرائی ضرور کیجیے گا اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. تو انشاءاللہ ویورز ہم آپ کے لیے مزید ایسی ہی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز لائیں گے تاکہ آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. ویورز آپ اسے جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. آپ اسے جینس کے ساتھ کیری کر سکتی ہیں, باڈی کانس وغیرہ کے ساتھ, ہر جس ٹائپ سے کیری کرنا چاہیں کیری کر سکتی ہیں. ویورز آپ پر بہت ہی سوٹ کریں گے. تو ویورز